بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محترم سامعین، آج ہم صبح صبح کا ٹائم ہے، دربار علیہ پی سلیمان پارس رحمت اللہ علیہ آپ کے دربار اقدس میں حاضر ہیں، اور یہ میرے سامنے مسجد بھی موجود ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، فی الحال بند ہے، نماز کا ٹائم نہیں ہے، صبح صبح کا ٹائم ہے 9-10 بجے کا۔ میں آپ کو باقی دربار کا بھی ویو کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں ناظرین، دربار عالیہ حضرت صحیح سلمان فارس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ والوں کی کیا ہی بات ہے۔ آئیے مزار کے اندر لے چلتے ہیں آپ کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ولی اللہ، ماشاء اللہ اتنا خوبصورت کام ہوا ہے، مرکز تجلیات دربار حضرت صحیح سلیمان پارس رضی اللہ تعالیٰ، المعروف پارس سرکار رضی اللہ تعالیٰ، کبھی ان کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو ہسٹری بتائیں گے۔ پھولوں سے سجا ہوا دربار ہے، مزار اقدس، دعا کرتے ہیں، اس کے بعد اپنی منزل کی جانب چلتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ یا اللہ پاک ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ہم سب کی عادی کو قبول فرما۔ یا اللہ پاک اس ولی کا عمل کے صدقے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے پریشانیاں دور فرما، ہر آنے والی افات ولی سے محفوظ فرما۔ یا اللہ بہن بھائیوں کو آپس میں پیار میں بسر کی فقاد عطا فرما، قبلہ والد محترم استاد علماء صاحب حضرات درود حاکمین رحمۃ اللہ علیہ درجات بلند فرما۔ یا اللہ پاک ان کے عقیدت مندوں میں جس جس نے دعا کے لیے کہا، یا اللہ صاحب کی حاضری کو قبول منظور فرما، صاحب کی دلی میں ایک آجا کو پورا فرما۔ یا اللہ پاک ان جو جگہ مغفرت فرما، درجات بلند فرما، قبر مرشد کی منزل انسان فرما، جنت میں یہ باہر کا نظارہ ہے، کھجوروں کے درخت وغیرہ، کتنا بڑا درخت ہے جی، ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں درخت، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے۔ پرسکون جگہ، بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی پیاری پیاری ہوا چل رہی ہے، صبح کا موسم ہے، صبح صبح کا ٹائم ہے، اور خوبصورت نظارہ ہے دربار عالیہ حضرت پی سلمان پارس سرکار رحمۃ اللہ علیہ، ہم آئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ماشاء اللہ۔ یہ آپ کو سائن بورڈ دکھاتے ہیں، روشنی لکھا ہوا ہے، یہ چراغ جلانے کا سٹینڈ بنا ہوا ہے، دیے جلاتے ہیں ادھر۔ یہ دربار کا خاتہ ہے، وہاں بھی ایک مزار موجود ہے، جھنڈے لگے ہوئے ہیں پارس سرکار کے، وہاں پہ ایک شاپ بھی موجود ہے، یہ درخت، اللہ اکبر، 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 اللہ اکبر،
ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलील हम्द अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा अकबर वलील हम्द। कलमा तैयबा लिखा हुआ है। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह वअला आलिका हबीबल्लाह।